बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं सैफुल इस्लाम और आप देख रहे हैं सैफ बिन नूर। मेरी दुआ ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सब की तमाम तर जायज़ हाजात और ज़रूरियात को हमेशा अपने ख़जानों से पूरा करता रहे, आमीन या रब्बल आलमीन। आज दो तीन बातें मैंने करनी है वज़ाइफ के हवाले से और मुख्तलिफ लोग जो कमेंट्स करते हैं उनके हवाले से बात करेंगे, लेकिन ये बड़ी अहम वीडियो है, आपने इसको मुकम्मल देखना है। बहुत सारे सवालात होते हैं जो वज़ाइफ के बाद लोग करते हैं कमेंट्स के अंदर, मेरे वीडियोस के ऊपर भी होते हैं, मुख्तलिफ लोगों की वीडियोस के ऊपर भी होते हैं। जैसे शेखुल वज़ाइफ जो है हकीम तारक महमूद साहब, उनकी वीडियो के नीचे भी होते हैं। और पीर इकबाल कुरैशी साहब हैं, बहुत बड़े आबिल हैं, पाकिस्तान के मशहूर हैं, उनकी वीडियोस के नीचे भी मैंने पढ़े। और इसी तरह इंडिया के आलिम हैं मौलाना मोहम्मद यूनुस पालनपुरी, उनकी वीडियो के नीचे भी मैंने कुछ कमेंट्स पढ़े हैं। और वो जाहिर है वो कमेंट्स जो होते हैं वो आवाम जो होती है उनके जहन की या उनका माफी ज़मीर होता है। तो मैंने कहा कि इसमें मैं वो सारी चीज़ें आपके साथ कवर करूँगा जो लोग वहाँ पर पूछते हैं, और मैं हकीकत भी बताऊँगा शेखुल वज़ाइफ के जो वज़ाइफ हैं वो करने हैं या नहीं करने, फिर इकबाल कुरैशी साहब के वज़ाइफ बताए हुए करने हैं या नहीं करने, और हमें मौलाना यूनुस पालनपुरी के जो वज़ाइफ हैं वो करने हैं या नहीं करने। इसके साथ एक और चीज़ के क्या ये वज़ाइफ से कुछ हासिल होता भी है या नहीं होता, तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर आएगी। आपने वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देख लेना है। सबसे पहले बात यह है कि जो मैं अक्सर वीडियोस के अंदर करता हूँ वो ये है कि हमेशा उस वजीफे का इंतखाब आप करें। सबसे पहली बात, सबसे पहले बात कि जो वजीफा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है, उसकी फजीलत मौजूद है, उसका आप इंतखाब करें। अगरचे तादाद मुख्तलिफ हो सकती है, यानी हदीस के अंदर जो तादाद मौजूद है उससे बढ़कर तादाद भी बता दे, कोई मसला नहीं है इसमें, लेकिन उसकी असल चूंकि मौजूद है तो आप उस वजीफा का इंतखाब करें। जब असल हदीस में मौजूद है, पुरानी आयात है या वो अस्माउल हुस्ना में से है या वो मसनून दुआओं में से है, तो फिर भी उनकी कहीं ना कहीं सनद मिल जाती है कि ये हदीस में दुआ मौजूद है। अगर ये तरीका बिल्कुल मौजूद नहीं लेकिन दुआ मौजूद है तो फिर भी आप उनको किसी हद तक कर जरूर सकते हैं। और दूसरी बात ये करते हैं, एक तो ये होगी, दूसरी बात हम ये करेंगे कि क्या वज़ाइफ से कुछ हासिल होता है या नहीं होता। मौलाना यूनुस पालनपुरी जो है इंडिया के, उनकी एक वीडियो थी, उनका बयान था, उन्होंने सूरतुल इखलास का एक वजीफा बताया था कि सूरतुल इखलास को आप इतनी दफा रोजाना पढ़ लें तो बहुत कुछ मिल सकता है इससे। तो उस वीडियो के नीचे मैं कोशिश करता हूँ, अपनी वीडियोस के नीचे भी कमेंट्स पढ़ता हूँ और दूसरे जो है लोग हैं आमलीन हैं उनकी वीडियोस के नीचे भी मैं कमेंट्स पढ़ता हूँ, या बयान को एक बार सुन लिया उसकी वीडियो के नीचे मैं कमेंट्स पढ़ता हूँ कि लोग क्या राय रखते हैं, लोग क्या कहते हैं। तो उनकी वीडियो के नीचे एक बंदे ने लिखा था, वो भी शायद इंडिया का ही होगा या जहां कहीं का भी था वल्लाहु आलम, उसने एक नीचे ये लिखा था कि कुछ भी नहीं होता, इसको पढ़ने से कुछ भी नहीं होता, मैंने पढ़ के देख लिया मुझे तो कुछ भी नहीं मिला, इसलिए मेहनत करो, ये करो, वो करो। तो ये चीज इसको समझ लें, क्या वाकयाता वजीफा करने से कुछ नहीं होता, वज़ाइफ पढ़ने से कुछ भी हासिल नहीं होता, हम खाली हाथ रह जाते हैं, ऐसे ही वक्त हमारा जाया होता रहता है। ये कौन लोग हैं जो हमें वजीफे बताते रहते हैं? शेखुल वज़ाइफ बता रहे हैं, ये पीर इकबाल कुरैशी साहब बता रहे हैं, ये मौलाना यूनुस पालनपुरी बता रहे हैं, ये मौलाना इलियास कादरी साहब बता रहे हैं, ये फलां बता रहा है, फलां बता रहा है, इनसे हासिल तो कुछ भी नहीं होता। तो जब ये चीजें हम देखते हैं ना तो फिर जाहिर है हमारे दिमाग में बहुत सारी चीजें आ जाती हैं। इस बात को आप समझ लीजिए, सबसे पहले कुछ होता है या नहीं होता। होता किनके लिए है? जो यकीन वाले होते हैं, और जो बेयकीने होते हैं वो तो पूरा कुरान भी पढ़ ले, उनको दुनिया के एतबार से कुछ नहीं मिलेगा। यानी जो वो चाहते हैं, जो इन्होंने पढ़ लिया, मसलन किसी ने लिखा कि आप ये वजीफा कीजिए अल्लाह रिज़्क़ के बाग लगा देगा, अब उसने बस इसी चीज को देखा और रिज़्क़ उसने समझ लिया कि मैं ये वजीफा करूंगा, शाम को रात को मेरी छत खुलेगी और वहां से रिज़्क़ की बारिश होना शुरू हो जाएगी। उसने ये इसका मतलब ले लिया, उसने ये इससे मुराद ले ली, लेकिन वो वजीफा तो कर लिया, रात को ना छत खुली, ना वहां से उसके लिए रिज़्क़ की अंबार हुई, ना कोई वहां से बारिश हुई, ना कोई ढेर लगा, कुछ भी नहीं हुआ। और उसने आकर लिख दिया, लो जी वजीफा तो मैंने कर लिया था, बताया तो बड़ा था, हुआ तो कुछ भी नहीं है। नाज़रीन इकराम, ऐसा नहीं होता। रिज़्क़ की अंबार, रिज़्क़ क्या चीज है? रिज़्क़ सब कुछ है, जो भी हमारी जिंदगी की जरूरत है वो रिज़्क़ है। तो हम वजीफा करते हैं अपने रब की रहमत को अपनी तरफ मुतवज्जे करने के लिए, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ मकबूलियत हो जाए तो वो वैसे ही मिल जाता है जैसे हम चाहते हैं। और अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हिकमत में वो चीज हमारे लिए बेआईनी ही उसी तरह दुरुस्त ना हो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त
اس کے مقابلے میں، اس کے بدلے میں ہمیں کچھ اور عطا کر دیتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں ہمیں نہیں ملا، اور اگر ایسا بھی نہ ہو تو وہ چیز ہمارے لیے آخرت میں جمع ہو جاتی ہے۔ اب میں ایک مثال دیتا ہوں، ہم نے مولانا یونس پالن پوری نے وظیفہ بتایا سورۃ الاخلاص پڑھنے کا کہ سورۃ الاخلاص کو پڑھیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورۃ الاخلاص کے بہت ساری فضائل بتائے ہیں ہمیں، جس میں کہ سورۃ الاخلاص کو 3 مرتبہ پڑھا جائے قرآن کا ثواب مل جاتا ہے۔ اب سورۃ الاخلاص سے جو محبت کرتا ہے اللہ رب العزت کی بخشش کر دیتے ہیں، جو سورۃ الاخلاص کو 10 مرتبہ پڑھ لیتا ہے جنت میں اس کے لیے محلات بن جاتے ہیں۔ اب آپ دیکھیے کہ ایک بندہ سورۃ الاخلاص کا وظیفہ جو مولانا یونس پالن پوری نے بتایا، اب اس نے اس کو کیا، اس کی نظر تھی مادیت کے اوپر، دنیاوی کاموں کے اوپر، دنیاوی چیزوں کے اوپر، کہ مجھے اس میں یہ مل جائے گا۔ اب اس کو وہ دنیاوی چیز تو نہیں ملی، لیکن اس کی نظر اگر اخروی فائدے کے اوپر ہوتی اور وہ اس بات کو سمجھ جاتا کہ اگر دنیا میں مجھے نہیں بھی ملا تو کیا ہو گیا، آخرت میں میرے لیے محلات بھی ہیں، آخرت میں میرے لیے بے شمار اجر بھی ہے۔ 3 مرتبہ پڑھنے سے قرآن کا اجر مل گیا، میں نے 100 دفعہ پڑھا کتنے قرآن کا اجر مل گیا۔ اگر وہ اس چیز کو لے کر اس کو پڑھتا تو اس وظیفے سے پیچھے بھی نہ ہوتا، اور یقیناً اس کو دنیا میں بھی ملتا اور آخرت میں بھی ملتا۔ کوئی بھی قرآن اور حدیث میں موجود جتنے وظائف ہیں ان کو جب آپ کریں تو اس چیز کو سب سے پہلے آپ نے مد نظر رکھنا ہے کہ جو میں یہ سورت پڑھ رہا ہوں، جیسے سورۃ الکوثر کے وظائف ہیں، سورۃ الاخلاص کے ہیں، اسی طرح معوذتین ہے، آیت الکرسی ہے، آمن الرسول ہے، افحسبتم ہے، یعنی کوئی بھی قرآنی سورت ہے یا قرآنی آیت ہے، اس کا جو بھی وظیفہ ہے اس کو جب آپ کریں تو یہ چیز مد نظر رکھیں کہ میں اس سورت کو میں نے پڑھا، یعنی سورۃ الکوثر کو بالفرض 129 مرتبہ پڑھ لیا، 133 مرتبہ پڑھ لیا، تو یہ تو ہوا نا کہ میں نے قرآن کی ایک سورت کو 133 مرتبہ پڑھا ہے۔ کتنا بڑا اجر اس کے اوپر مجھے ملے گا، کتنا بڑا ثواب اس کے اوپر مجھے ملے گا۔ قرآن کا ایک حرف پڑھنے کے اوپر 10 نیکیاں موجود ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث موجود ہے، تو قرآن کی ایک سورت کو 133 مرتبہ پڑھنے کے اوپر کتنا اجر ہے، قرآن کی ایک سورت کو 100 مرتبہ پڑھنے کے اوپر کتنا اجر ہے، قرآن کی ایک سورت کو 313 مرتبہ پڑھنے کے اوپر کتنا اجر ہے۔ آپ اگر اخروی فائدوں کو مد نظر رکھیں گے تو پھر یقین مانیے ایک تو آپ وظائف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، آپ کو وظیفہ کرتے رہیں گے، مطابت بھی ہوگی، سارا کچھ ہوگا، اور دوسرے نمبر کے اوپر آپ کو دنیا میں بھی فائدہ ہوگا اور آخرت میں بھی فائدہ ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ تو اس لیے ایک اگر آپ بے یقینے ہیں، یقین کامل نہیں ہے آپ کا، تو پھر وظائف کو بالکل نہ کیجیے، پھر وظائف سے دور ہو جائیے، آپ فائدے کی بجائے نقصان میں جائیں گے۔ یہاں تک کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اپنا ایمان گوا بیٹھے، کیوں کہ آپ نے قرآن کو پڑھا اور آپ کے نظر میں جو چیز تھی وہ یہ تھی کہ میں نے یہ سورت پڑھنی ہے قرآن کی، اور صبح اٹھنا ہے، میرے ذہن کے اندر ایک ڈھیر ہوگا پیسوں کا، دولت کا، باہر ڈھیر لگا ہوگا اور آ جائے گا، سب کچھ آ جائے گا، میں نے ابھی پڑھی ہے اور رات کو یا صبح مجھے کال آ جانی ہے بھی آ جاؤ تمہیں جاب مل گئی ہے، ملازمت تمہاری ہو گئی ہے۔ اگر تو یہ ہمارے ذہن میں بیٹھا ہوا ہے اور پھر ہم کریں گے اور ہم نے کیا، اللہ کو وہ منظور نہیں تھا کہ اس وقت اس کو یہ چیز دے دی جائے، اللہ کی حکمت میں نہیں تھی وہ، تو پھر نہیں ملی اور ہمارا ایمان قرآن سے جاتا رہا کہ دیکھو جی یہ جو صاحب نے بات لکھی وہ کوئی چھوٹی بات نہیں، بہت بڑی بات ہے۔ اس نے کہا اس کو پڑھنے سے کیا ہوتا ہے، کچھ بھی نہیں ملتا۔ تو گویا ہم نے قرآن کی اثر کو، قرآن کی فضیلت سے اس چیزوں کا ہم نے انکار کر دیا کہ یہاں سے کچھ ملنا نہیں ہے ہمیں، بھائی ہمیں کچھ حاصل نہیں ہونا، ہم کچھ اور کریں۔ نہیں، اگر یقین قابل نہیں ہے تو پھر وظائف کو بالکل بھی نہ کیجیے۔ سب سے پہلے اپنے یقین کو کامل کیجیے کہ یہ ہمارے رب کا قرآن ہے، اس میں ہمارے لیے دنیا بھی ہے، آخرت بھی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اس کو ہم نے شفا بھی بنایا ہے، رحمت بھی بنایا ہے، مومنین کے لیے ہے، ایمان والوں کے لیے، جن کا ایمان مضبوط ہے، کامل ہے، یہ ان کو ہی ملے گا، اس کے اندر شفا بھی ملے گی اور ان کو رحمت بھی ملے گی۔ لیکن اگر یقین کامل نہیں ہے، ایمان ہی کامل نہیں ہے، تو پھر نہ تو اس میں شفا ملے گی اور نہ ہی اس میں رحمت ملے گی۔ دیکھیے ایک سورج نکلا ہوا ہے، روشنی ہے، اب اس کی روشنی کس کو فائدہ دے گی؟ نظر والوں کو، دیکھنے والوں کو، یعنی وہی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، راستے کا، دیکھنے کا، جانے کا۔ روشنی آنکھ والوں کو اس سے فائدہ ہوگا، جو نابینا ہے اس کے لیے سورج کا کوئی فائدہ نہیں ہے، وہ رات بھی اس کے لیے وہی ہے، دن بھی اس کے لیے وہی ہے۔ یعنی آنکھ والا سورج کی روشنی میں وہ سفر کر لیتا ہے، وہاں جاتا ہے جہاں وہ اندھیرے میں نہیں جا سکتا، لیکن جو نابینا ہے، جس کی
آنکھ نہیں ہے، نظر نہیں ہے، اس کے لیے دن رات برابر ہے، اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا روشنی ہو یا نہ ہو، کیونکہ اس کے اندر بینائی نہیں ہے۔ یہی بالکل چیز ہے اس کے اندر قرآنی وظائف کے اندر، کہ اگر ایمان کامل ہے، یقین کامل ہے، اللہ کی ذات کے اوپر توکل ہے، تو پھر یقین مانیے ایک ایک وظیفہ انسان، ایک ایک وظیفے سے لاکھوں کروڑوں اس کو مل جاتے ہیں، دنیا کے اندر بھی مل جاتے ہیں، اخروی فائدہ تو ہے ہی ہے۔ ایک حرف پڑھنے کے اوپر لوگوں کے مقدر سنورتے ہوئے ہم نے دیکھے ہیں، قسمتیں بدلتی ہوئی ہم نے دیکھی ہیں۔ انہوں نے ایک ایک چیز کو پڑھا، ایک ایک عمل کو کیا، ایک وظیفے کو کیا، ایک سورت، ایک آیت کو پڑھا، اللہ نے ان کی زندگی بدل دی۔ اور ایسے بھی دیکھے ہیں پوری زندگی وہ تسبیحیں پھیرتے رہے، ان کو کچھ بھی حاصل نہیں ہوا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ ان کا یقین کامل نہیں تھا۔ اس لیے بے یقینے وظائف سے دور ہو جائیں، ان کو وظیفہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سب سے پہلے کسی صاحب نسبت کے ساتھ جڑ جائیں، کسی اللہ والے کے ساتھ جڑیں، اپنا ایمان بنائیں، اللہ رب العزت کی ذات کے اوپر اپنا بھروسہ مضبوط کریں، اور اس کے بعد آپ وظائف کریں، پھر دیکھیے آپ کو کیا کچھ حاصل ہو جاتا ہے۔ تو وظائف سے بہت کچھ ملتا ہے، دنیا بھی بنتی ہے، آخرت بھی بنتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک تو یقین کامل ہونا چاہیے، نماز کی پابندی ہونی چاہیے، قرآن مجید کی تلاوت ہونی چاہیے، دوسروں کے حقوق ادا کرنے کی صلاحیت ہونی چاہیے، ارادہ ہونا چاہیے، اور حرام سے پرہیز ہونا چاہیے۔ انشاءاللہ تعالی یہ ساری چیزیں آپ کے مد نظر ہوگی تو پھر آپ وظائف کیجئے، اللہ اپنے خزانوں سے بہت کچھ عطا کر دے گا انشاءاللہ تعالی۔ مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔